अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। और पिछला लेक्चर जो मैंने आपको वीडियो की फॉर्म में भेजा था, आपने यकीनन उसे सुना और देखा होगा। आज मैंने आपको नेक्स्ट टॉपिक कवर करवाना है जो कि मकतब, मदारस और जामियात का फ़र्क है। तो चलें अभी हम अपनी बुक का पेज नंबर 3 ओपन करते हैं। यहाँ तक कल हम पढ़ चुके थे, आज हमने मकतब से स्टार्ट लेना है। मकतब किसको कहते हैं? मकतब का नाम तो आपने सुना होगा, लेकिन मकतब और मदरसा का फ़र्क अमूमन स्टूडेंट्स को नहीं पता होता। तो आज हम देखेंगे कि इन दोनों में बुनियादी फ़र्क क्या है। मकतब मकतब अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी लिखने की जगह या लिखने की मेज़ के हैं। ये लाइन आपने अंडरलाइन कर लेनी है। मकतब के मानी लिखने की जगह या लिखने की मेज़ के हैं और मकतब अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। मकतब का लफ्ज़ अमूमन इब्तदाई तालीम के ऐसे मदारस, अब यहाँ बात तो मकतब की हो रही है लेकिन लफ्ज़ मदारस का इस्तेमाल हुआ है, तो अभी हम इनका फ़र्क देख लेते हैं। मकतब का लफ्ज़ अमूमन इब्तदाई तालीम के ऐसे मदारस के लिए इस्तेमाल किया जाता है जहाँ तलबा को लिखने का फ़न सिखाया जाता है। ऐसे मकातब, मकतब की जमा होती है यानी जो एक से ज़्यादा, ऐसे मकातब मुअल्लम के घर यानी उस्ताद के घर या मसाजिद में कायम किए जाते थे। मकतब के उस्ताद को मुअल्लम कहते थे। 3-4 बातें ही आपने मकतब से रिलेटेड पढ़ी हैं। मकतब अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके माने लिखने की जगह या लिखने की मेज़ के हैं। नंबर, मकतब का लफ्ज़ अमूमन इब्तदाई तालीम के ऐसे मदारस के लिए इस्तेमाल किया जाता है जहाँ तलबा को लिखने का फ़न सिखाया जाता था। ऐसे मकातब मुअल्लम के घर या मसाजिद में कायम किए जाते थे। मकतब के उस्ताद को मुअल्लम कहते थे। नेक्स्ट हम देखेंगे मदारस। मदारस किसको कहते हैं? मदारस जमा है मदरसा की जिसके मानी दर्स की जगह के हैं। मकतब के मानी क्या थे? लिखने की जगह या लिखने की मेज़, और मदारस के मानी क्या है? दर्स की जगह। और दर्स के मानी सबक के हैं यानी दर्स या सबक पढ़ने की जगह। मकतब कहते थे लिखने की जगह और मदारस दर्स या सबक पढ़ने की जगह। मदारस ऐसे इदारे कहलाने लगे जिनकी ज़रूरत मकतब की तालीम के बाद पेश आती थी। मदारस कैसे इदारे थे जिनकी तालीम मकतब के बाद, यानी मकतब में बच्चे पहले लिखना सीखते थे और जब लिखने का फ़न उनको आ जाता था उसके बाद आगे वो पढ़ने के लिए जाते थे। मदारस ऐसे इदारे कहलाने लगे जिनकी ज़रूरत मकतब की तालीम के बाद पेश आती थी। अमूमन ये मस्जिद से बाहर मुख्तलिफ़ जगहों पर कायम किए जाने लगे। मकातब कहाँ पे थे? मुअल्लम के घर या मसाजिद में, और जो मदारस थे वो मसाजिद से बाहर मुख्तलिफ़ जगहों पर कायम किए जाने लगे। यानी मकतब और मदारस दोनों मसाजिद में थे, लेकिन फिर मदारस के लिए अलग से इदारे कायम किए जाने लगे, अलग से इमारतें बनाई जाने लगी। मदारस में पढ़ाने वाले उस्ताद को मुदर्रिस कहते थे। मकतब में पढ़ाने वाले उस्ताद को मुअल्लिम कहते थे और मदारस में पढ़ाने वाले को मुदर्रिस कहते थे। यहाँ साइंस और फ़लसफ़े के अलावा मुख्तलिफ़ ज़ुबानें भी सिखाई जाने लगीं। उसातिज़ा की बाकायदा तनख्वाह और तलबा के लिए वज़ाइफ मुकर्रर किए जाने लगे। यहाँ आपने इन दोनों का फ़र्क जहन में रखना है, मकतब क्या था और मदरसा, और इन दोनों में फ़र्क क्या था। इसके बाद आगे हम देखेंगे जामियात। जामिया या यूनिवर्सिटी का दर्जा कुरून वस्ता में आला दर्जे की दरसगाहों के लिए इस्तेमाल होता था। आज भी हमारे यहाँ जो जामिया का लफ्ज़ है या जो यूनिवर्सिटी का लफ्ज़ है वो आला दर्जे की जो तालीमी दरसगाहें होती हैं उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। जामियात से क्या मुराद? जामिया या यूनिवर्सिटी का दर्जा कुरून वस्ता में आला दर्जे की दरसगाहों के लिए इस्तेमाल होता था। निज़ामिया बगदाद, आप लोग पहले इसका जिक्र पढ़ चुके हैं। निज़ामिया बगदाद और दूसरे शहरों में कायम होने वाली दरसगाहें इसी दर्जा की थीं, यानी उनमें आला दर्जे की तालीम दी जाती थी। मुस्तनसर बिल्ला ने 1233 में निज़ामिया बगदाद के मुकाबले में आला दर्जे की एक दरसगाह बनवाई जिसे जामिया मुस्तनसरिया कहते हैं। इसमें निज़ामिया बगदाद के मुकाबले में अलूम के ज़्यादा शोबे खोले गए, यानी ज़्यादा मज़ामीन पढ़ाए जाने लगे। अमारत बेहतर बनाई गई जिसमें उसातिज़ा और तलबा के लिए ज़्यादा सहूलतें मुहैया की गईं। तलबा को जामिया की तरफ से चटाइयाँ, कागज़, दवात और कलम के अलावा चिराग के लिए जैतून का तेल फराहम किया जाता था।
ٹھیک ہے، کہ جامعہ کی طرف سے، یونیورسٹی کی طرف سے جو اسٹوڈنٹس تھے ان کو چٹائیاں، کاغذ، دوات، قلم، اس وقت کے جو پڑھائی کے لیے جو چیزیں ضرورت ہوتی تھیں وہ دی جاتی تھیں، اور چراغ جلانے کے لیے، کیونکہ چراغ میں تیل کا استعمال ہوتا ہے، تو زیتون کا تیل فراہم کیا جاتا تھا۔ رہائش اور خوراک کے لیے طلباء کو وظیفہ بھی دیا جاتا تھا۔ یہ نظامیہ بغداد کے مقابلے میں جو مستنصر اس کی خصوصیات بیان کی گئی ہیں کہ اس میں کون کون سی سہولیات موجود تھیں۔ اس کے بعد نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جامعہ ازہر۔ جامعہ ازہر قاہرہ میں 9ویں صدی عیسوی میں قائم کی گئی۔ جامعہ مستنصریہ کب قائم کی گئی تھی؟ 1233 میں، اور جامعہ ازہر کب قائم ہوئی تھی؟ 9ویں صدی عیسوی میں۔ یہ دنیا کی قدیم ترین یونیورسٹی سمجھی جاتی تھی اور آج بھی اپنی شہرت رکھتی ہے۔ ایشیا، افریقہ اور یورپ کے علاوہ غیر ملکی طلباء یہاں سے تعلیم حاصل کرتے تھے اور اپنے علاقوں میں جا کر تعلیم کی اشاعت کا باعث بنتے تھے۔ یعنی یہاں سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنے علاقوں میں جا کے بھی درس و تدریس کا کام کرتے تھے۔ اندلس میں اسلامی تعلیم کا باقاعدہ آغاز 10ویں صدی عیسوی میں ہوا۔ قرطبہ، غرناطہ، تلیطلہ، اشبیلیہ اس کے مراکز تھے۔ یہ جگہوں کے نام ہیں، ٹھیک ہے۔ قرطبہ، غرناطہ، تلیطلہ، اشبیلیہ اس کے مراکز تھے۔ یورپ کے طلباء نے ان شہروں میں قائم یونیورسٹیوں سے تعلیم حاصل کی اور یورپ میں علمی احیاء کا باعث بنے۔ علمی احیاء یعنی علم کے پھیلاؤ کا، علم کے فروغ کا باعث بنے۔ برصغیر میں مسلمانوں کی آمد 712 عیسوی میں محمد بن قاسم کی فتح سندھ سے ہوئی۔ برصغیر میں مسلمان کب آئے تھے؟ 712 عیسوی میں، جب محمد بن قاسم نے سندھ فتح کیا، اور جو طریقہ ہائے تعلیم اور نصاب عرب میں رائج تھا، مروج تھا یعنی رائج ہو چکا تھا، اس کے مطابق یہاں بھی تعلیم کی اشاعت شروع کی گئی۔ یعنی جو نظام تعلیم محمد بن قاسم اپنے ساتھ لائے تھے اسی کے مطابق یہاں پہ تعلیم کی اشاعت شروع کی گئی برصغیر میں۔ بعد میں سلطان محمود غزنوی اور ان کے جانشینوں کے عہد میں مکاتب اور مدارس قائم ہوئے۔ ذیل میں برصغیر میں قائم ہونے والی درسگاہوں اور نظام تعلیم کا مطالعہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی نیکسٹ ہم کیا چیزیں پڑھیں گے کہ کون کون سی درسگاہیں تھیں اور ان میں نظام تعلیم کیا تھا۔ یہ آپ کا لیکچر ہے آج کا، چھوٹا سا، اس کو آپ نے دیکھنا ہے۔ میں ایک دفعہ پھر آپ کو ریپیٹ کروا دیتی ہوں کہ یہاں پہ آپ نے چھوٹے چھوٹے کویسچن جو تیار کرنے ہیں وہ کون سے ہوں گے۔ یہاں پہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ مکتب سے کیا مراد ہے، اس کی تعریف آپ نے لکھنی ہے جو شارٹ کویسچن بنتا ہے۔ کون سے اداروں کو مکتب کہا جاتا تھا۔ نیکسٹ مدارس سے کیا مراد ہے۔ مدارس ایسے ادارے کہلانے لگے جن کی ضرورت مکتب کی تعلیم کے بعد پیش آتی تھی، یہ اس کا آنسر ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ مکاتب اور مدارس میں پڑھانے والے اساتذہ کو کیا کہا جاتا تھا۔ مکاتب میں پڑھانے والے اساتذہ کو معلم اور مدارس میں پڑھانے والے اساتذہ کو مدرس کہا جاتا تھا، یعنی درس دینے والا۔ مکتب اور مدارس کا فرق واضح کریں، تو اس میں آپ نے آنسر میں ایک طرف مکتب لکھنا ہے اور دوسری طرف مدارس، ٹھیک ہے۔ یعنی یہ اوپر ایک کویسچن بنا ہوا ہے، آپ نے نیچے پارٹیشن کر دینی ہے۔ ایک طرف آپ نے مکتب کی خصوصیات لکھنی ہے، دوسری طرف آپ نے مدارس کی خصوصیات لکھنی ہے۔ مکتب کی خصوصیات میں آپ نے کیا لکھنی ہے کہ مکتب عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی لکھنے کی جگہ یا لکھنے کی میز کے ہیں۔ دوسری طرف اسی کے سامنے پوائنٹ نمبر 1 میں مکتب کا لکھیں گے نا، اسی طرف مدارس کے پوائنٹ نمبر 1 میں مدارس کے معنی درس کی جگہ کے ہیں اور درس کے معنی سبق کے ہیں، یعنی درس یا سبق پڑھانے کی جگہ۔ دوسرے پوائنٹ میں آپ لکھیں گے کہ مکتب کس کو کہا جاتا تھا۔ ادھر مدارس کا دوسرے پوائنٹ میں آپ نے لکھنا ہے کہ مدارس کن کو کہا جاتا تھا۔ اس کے بعد آپ لکھ لیں گے کہ مکاتب کہاں پہ قائم کیے جاتے تھے تیسرے پوائنٹ میں۔ اسی طرح مدارس کے تیسرے پوائنٹ میں لکھے جائیں گے کہ مدارس کہاں پہ قائم کیے جاتے تھے۔ اور پھر فورتھ پوائنٹ میں آپ لکھ لیجئے گا کہ مکاتب میں پڑھانے والے اساتذہ کو کیا کہتے تھے، اور اسی طرح مدارس میں پڑھانے والے اساتذہ کو کیا کہتے تھے۔ مکتب میں لکھنے کا فن سکھایا جاتا تھا اور مدارس میں سائنس اور فلسفے کے علاوہ مختلف زبانیں بھی سکھائی جانے لگی۔ بس یہ آپ نے اس طرح سے 3-4 پوائنٹس بنا کے ان کا فرق واضح کرنا ہے۔ نیکسٹ اگر ہم جامعات والا ٹاپک دیکھیں تو یہاں پہ ایک کویسچن اس سے ریلیٹڈ آ جاتا ہے کہ جامعہ سے کیا مراد ہے، ٹھیک ہے۔ جامعہ سے کیا مراد ہے، تو اس کا آنسر کیا بنے گا؟ جامعہ یا یونیورسٹی کا درجہ قرون وسطیٰ میں اعلیٰ درجے کی درسگاہوں کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ بس اتنا سا اگر آپ آنسر کر دیتے ہیں تو وہ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کویسچن کبھی آ جائے کہ جامعہ ازہر پر نوٹ لکھیں، تو آپ نے یہ اس کا آنسر کرنا ہے۔ بس یہ کچھ کویسچنز ہیں جو آپ لوگوں نے مائنڈ میں رکھنے ہیں۔ اس کے علاوہ پورا ٹاپک آپ نے تیار کرنا ہے، کیونکہ جب شارٹ کویسچنز یا MCQs بنتے ہیں تو کہیں سے بھی آپ کو کویسچن بن سکتا ہے۔ بس یہ چھوٹا سا ٹاپک ہے جو آج ہم نے کور کرنا ہے، اس کو آپ لوگ دیکھ لیں۔ کہیں پہ کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھ سے بھی کویسچن کر سکتی ہیں۔